ومن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور صدق الله مولانا العظيم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ألا إن رحى بني مرح قد دارت وقد قتل بنو مرح ألا إن رحى الإسلام دائرة فدوروا مع الكتاب حيث دار ألا إن الكتاب والسلطان سيفترقان فلا تفارق ألا إنه سيكون لكم أمراء إن أطعتموهم أضلوكم وإن عصيتموهم خذلوكم قالوا فكيف نصنع يا رسول الله قال كما صنع أصحاب عيسى بن مريم نشروا بالمناشير وحملوا على الخشب موت في طاعة الله خير من حياة في معصية الله أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم محترم دوستو اللہ تعالیٰ نے ہم سب کو یہاں جمع ہونے کی توفیق بخشی اور اس علاقے میں الحمدللہ مسلمانوں کا یہ اجتماع 29واں اجتماع ہے اور یہ جگہ مسلمانوں کو یہاں آنے کی سہولت یہ 74 کے بعد ہوئی 74 سے 100 سال تک دیکھ لیں کتنے سال ہیں 26 سال اور 10 سال 11 سال اوپر اس سے پہلے یہ علاقہ اس سے مسلمان گزر نہیں سکتے تھے ممکن نہیں تھا کہ مسلمان اس قادیانیوں کی بستی سے گزر سکے اتنا ان کا یہاں پر روب بھی تھا اور اتنی اس کو گھیر رکھا تھا انہوں نے رات بہت دیر تک آپ ساتھی جاگتے رہے اور تقاریر کی برکت سے قرآن کریم سننے کی برکت سے اور مسجد کے اندر تقریباً سارے ہی حسن نیت کے ساتھ آئے ہیں دین کی خاطر اور حضور علیہ السلام سے انتہائی گہری محبت شوق اور ولولہ آپ کے تذکرے سننے کا اس نے آپ کو تازہ دم کر دیا ایسے ہی ہے اب بہت مختصر درس دیتے ہیں اور زیادہ باتیں مجلس کے بزرگوں کی دو تین سناؤں گا پہلے ایک بات عرض کر دوں کہ یہ جو جہاں ہم اس وقت گزار رہے ہیں اسے عالم دنیا کہتے ہیں آپ بھی اس کو دنیا ہی کہتے ہیں اس کی تمام چیزیں ہمارے سامنے ہیں درخت ہمارے سامنے ہیں پھل ہمارے سامنے ہیں ہمارے بچے ہمارے سامنے ہیں دوست ہمارے سامنے ہیں ہماری بلڈنگیں ہمارے سامنے ہیں ہماری خواہشات کی تکمیل کی چیزیں ہمارے ہاتھوں میں گردش کرتی ہیں نظر آتی ہیں تو قریب ترین ہے یہ اسے عالم دنیا کہتے ہیں یہاں اللہ تعالیٰ نے کھانا رکھا ہے یہاں پینا رکھا ہے یہاں سونا رکھا ہے یہاں صحتیں رکھی ہیں یہاں بیماریاں رکھی ہیں یہاں توانگری اور مالداری رکھی ہے یہاں غربت بھی رکھی ہے یہ تمام چیزیں ہماری آزمائش کے لیے اور دنیا میں ایک آنے کا طرز ہمیں معلوم ہے کہ انسان دنیا میں کیسے آتا ہے کیسے بڑا ہوتا ہے کیسے جوان ہوتا ہے کیسے اس کی گھریلو زندگی شروع ہوتی ہے اور پھر کسی کو معلوم نہیں کہ موت کب آئے گی نہ چھوٹے کو معلوم نہ بڑے کو معلوم کسی کو معلوم نہیں ہے یہ عالم دنیا
इससे एक ऊपर आलम है, इससे एक ऊपर आलम है, और वो आसमानों के ऊपर अल्लाह ताला ने रखा है, उसे आलम मलकूत कहते हैं, मलाइका। मलाइका से मलकूत बन गया, तो वहाँ वो फरिश्तों के रहने की जगह है, और तमाम फरिश्ते हम वक्त अल्लाह ताला की बंदगी करते हैं, सुभान अल्लाह कहते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह कहते हैं, ला इलाहा इल्लल्लाह कहते हैं, और जो तस्बीहात अल्लाह ताला ने उन्हें दे रखी है वो हम वक्त उसे दोहराते हैं। और वहाँ खाना नहीं है, वहाँ सोना नहीं है, वहाँ जिस तरह यहाँ आना और मौत है ये मंजर वहाँ नहीं है। अल्लाह ताला ने मलाइका को पैदा कर दिया और वो मट्टी से नहीं बनाए गए, नूर से बना दिए गए, और ला यासून अल्लाह, तो वो अल्लाह ताला की मंशा पर चलते हैं। तो आज तक ता क़यामत कभी किसी फरिश्ते ने लम्हा के लिए भी कोई खता और गलती नहीं की, और अल्लाह ताला के हुक्म के खिलाफ नहीं की। उनकी रग़बतें, उनकी चाहतें, उनके लिए सकून, उनके लिए राहत अल्लाह ताला ने अपने जिक्र में रख दिया। और ये इंसान इस दुनिया में इस सारे निज़ाम से गुजरता हुआ जब अल्लाह ताला को याद करता है तो फरिश्तों से बढ़ जाता है, फरिश्तों से बढ़ जाता है। बाद अहादीस में बताया गया है कि चार फरिश्ते अफजल, उनमें से हजरत जिब्राईल सबसे अफजल। और जब आलम दुनिया खत्म होगा, हिसाब किताब होगा, और तमाम लोग राहत की जगहों में चले जाएंगे जो इस दुनिया में अल्लाह ताला की मान कर चलते रहे होंगे, और फिर इस जब में गफीर के अंदर से तो अत्किया होंगे, सुलहा होंगे, शुहदा होंगे, उलमा होंगे, अंबिया होंगे, रसूल होंगे, और इन सब से बालातर मोहम्मद रसूलुल्लाह होंगे। और जो जन्नत और जो रहने की जगह जन्नत में हजूर अलैहिस्सलाम के लिए रखी गई है, जिब्राईल अमीन उस जन्नत में हजूर अलैहिस्सलाम के खादम के तौर पर हाजिर रहेंगे हम वक्त, वहां जरूरत नहीं होगी। लेकिन फरिश्तों के सरदार और सबसे अफजल जो इस कायनात से गुजरकर सबसे अफजल हस्ती गई होगी, उसके बतौर खादिम के उनकी दरबार में हाजिर रहेंगे। इतना मकाम होगा इंसान का इस दुनिया से अल्लाह को राजी करके जाने का। अब ये जो आलम दुनिया है, हम कैसे जिए, कैसे वक्त गुजारें, तो अल्लाह ताला ने कुछ किताबें भेजी, किताबें भेजी, और एक जमात ऐसी भेजी कि वो इस दुनिया में रहते हुए तो अल्लाह ताला की नाफरमानी से बचें, इताअत करें, फरमा बरदारी करें, और फरमा बरदारी करने की आम इंसानों को दावत दें, उन्हें बताएं कि इसको, इस जहान को पैदा करने वाली ये कहती है, तुम्हें क्यों पैदा किया है, कैसे जीना है, कैसे उठना है, कैसे दुनिया का वक्त गुजारना है। तो एक जमात अल्लाह ताला ने ये हमारी खैरख्वाही के लिए बना दी, उसे अंबिया अलैहिस्सलाम कहते हैं। तो सबसे पहले नबी सैयदना आदम अलैहिस्सलाम आए, और सबसे अखीर में हुजूर अलैहिस्सलाम तशरीफ लाए। तो किताबों में कुरान करीम आखिरी किताब, और नबियों में आखिरी पैगंबर हजूर अलैहिस्सलाम। अब मेरे दोस्तों इस तरह समझे, अब हम अपने हालात को देखते हैं, इस दुनिया का जायजा ले लें,
سیدنا آدم علیہ السلام سے لے کر حضور علیہ السلام کے اس دنیا میں آنے تک جتنا زمانہ ہے اس کا جائزہ لے لیں. تو ایک جمع غفیر انسانوں کا ایسا ہے کہ نبیوں کی دعوت کو مان کر اللہ تعالیٰ کے احکامات کو مان کر چلتے رہے. ایسے ہی ہے سیدنا آدم علیہ السلام سے لے کر حضور علیہ السلام کی ذات تک جتنے انسان آئے ہیں ان کے دو حصے کر لیں, دو قسمیں کر لیں. ایک جماعت ایسی رہی جو پیغمبروں کی دعوت کو مانتے رہے, اللہ تعالیٰ کے احکامات سنتے رہے, اطاعت اور فرما برداری سے زندگی گزاری. اور ایک جماعت مجھے اور آپ کو ملتی ہے کہ باغی اور سرکش, انبیاء کے مخالف, ان کی دعوت کے مخالف, اللہ تعالیٰ کی ذات کے باغی, اور اس دنیا میں بدمست ہو کر انہوں نے زندگیاں گزاری. اللہ تعالیٰ نے نیک لوگوں کا تذکرہ کتابوں میں کیا اور جو باغی اور سرکش تھے ان کا بھی کیا. کہیں قرآن کریم میں فرعون کا نام آتا ہے تو باغیوں کے تذکرے میں فرعون آ گیا اور اس کے مقابلے میں موسیٰ پیغمبر آ گئے. اور ایک نمرود بادشاہ کا تذکرہ آیا قرآن کریم میں تو اس کے ساتھ ابراہیم علیہ السلام پیغمبر کا تذکرہ آیا. پھر حضور علیہ السلام تشریف لائے, آپ آخری پیغمبر, آپ کا پیغام آخری پیغام, آپ پر اترنے والی کتاب آخری کتاب. اب حضور علیہ السلام سے لے کر آج کے دن تک اسلامی دور پر آپ نظر ڈال لیں تو ایک جماعت آپ کو حق پرستوں کی ملے گی اور ایک جماعت اسلام کے باغیوں کی اور سرکشوں کی ملے گی. اور سب سے پہلی جماعت وہ جماعت ہے حضرات صحابہ کرام. اب ہم تھوڑا سا اس کو اور باتوں میں لیتے ہیں تاکہ سہل ہو جائے. ہماری حدیث کی کتابوں میں ہے کہ حضور علیہ السلام کی جب وفات ہوئی تو صدیق اکبر خلیفہ بنائے گئے, پہلے خلیفہ وہ بنے. تو اب ہماری تاریخ اور سیرت کی کتابوں میں ہے کہ چار باغیوں کے طبقات پیدا ہو گئے تھے ان کی خلافت کے ہوتے ہی. ایک تو یہود و نصارہ تھے, وہ تو تھے ہی تھے, اور ایک جماعت جس نے نہ مدینہ منورہ دیکھا تھا نہ حضور علیہ السلام کا چہرہ دیکھا تھا تو ایمان لے آئے تھے اسلام کے ولولے کو اور جوش کو دیکھ کر. جب آپ کی وفات کا سنا تو جیسے اجلت سے اسلام کی طرف آئے تھے پلٹ کے کفر کی طرف چلے گئے. تو ایک ابتلا یہ پڑا اور ایک جماعت ایسی پیدا ہوئی وہ کہنے لگے کہ نماز پڑھیں گے, روزہ رکھیں گے, حج کریں گے, سب کچھ کریں گے, اور یہ جو ہم عشر اور زکوٰۃ دیتے ہیں یہ نہیں دیں گے, یہ خلیفہ وقت کو نہیں دیں گے, یہ ہم خود خرچ کر دیں گے. اور ایک جماعت پیدا ہوئی منکرین ختم نبوت کی اور یہ تین آدمی ان کے زمانے میں تھے. اور خلافت کتنی ہے حضرت صدیق اکبر کی؟ 2 سال 6 مہینے 6 دن, تھوڑا وقت. اور دیکھ لیجئے جو کفار اسلام